اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا رحمۃ للعالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آئے دیے نورانی ودانی اقانی محفل بسلسلہ ذکر، پندرہ ہفتے بعد ماشاء اللہ واپس آئے تو پھر دوبارہ میں رمضان شریف آ رہا ہے تو اس کی آمد ماشاء اللہ ایک محفل ہونی چاہیے، دوستوں کا نام بالکل نہ کرو، ہونی چاہیے۔ تو آئے دی محفل ماشاء اللہ دوست تشریف لے رہے اور بھی آن کے، لیکن اسا موسٹ ویلکم آج ہی فیض علم صاحب، بہو فرمان صاحب اور خلیل حمجا، صوفی لیاقت صاحب، ویرے دیکر، قاضی غلام شیر صاحب اور میرے محترم خاص دوست میرے ندیم منصور صاحب، کیمرہ مینگ جس فوٹوگراف ہے سارے انہیں سنبھالا کم، جناب محترم جاوید صاحب اپنا کام ڈفٹی چینج کر کے اسپیشل میں آج ماشاء اللہ انہیں بڑی محبت ہے۔ تو میں ملتمس ہوں جناب قاضی پیر غلام شبیر صاحب تشریف لیاونے نے اور ختم میں خواہش میں پڑھاسن، اس بعد انشاءاللہ باقی کاری ہوسی۔ تو ہن تو پہلا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، فیضان زور خواجہ خواجگان، شاد پور شریف، اللہ او اللہ او اللہ او اللہ او اللہ۔ سارے دوست حضرت اٹھا کے سورۃ فاتحہ شریف، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اکا درود شریف صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ۔ اکا سترم نشرق لا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، علم نشرق لکا صدرک و ودوانا انکا بدرک اللذی انکا تزارک و رفانا لکا ذکرک فَإِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فَإِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فَإِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ۔ اکا سوت اخلاص شریف، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له۔ اکا سورۃ فاتحہ شریف، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ آمین۔ اکا درود شریف صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و صحابہ و
صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ. اک لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اکادر شریف صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ و اکا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اکا یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اکا یا عزیز یا عزیز یا عزیز یا عزیز یا عزیز یا عزیز یا عزیز، اکا یا ودود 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 یا ودود، اکا یا کریم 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 یا کریم، اکا یا وہاب یا وہاب یا نصیر و نعم الوکی، نعم مولا و نعم النصیر، حسبنا اللہ و نعم الوکی، نعم مولا و نعم النصیر، حسبنا اللہ و نعم الوکی، نعم مولا. اکا یا قاضی الحاجات، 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 اکا یا دافع البلیات، یا دافع البلیات، یا دافع البلیات، یا دافع البلیات، یا دافع، اکا یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا اکا یا کافی المہمات، یا کافی
المهماليا كافي المهماليا كافي المهماليا كا يا شافي المراليا شافي المراليا شافي المراليا شافي المراليا شافي المراليا شافي يا منزل البركات يا منزل يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل أكا يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب أكا يا رافع الدرجات يا رجات يا رافع الدرجات يا رافع أكا يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب أكا يا أمان الخائفين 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 يا أمان أكا يا خير الناصرين يا ناصرين يا خير ناصرين يا خير ناصرين يا خير ناصرين يا خير أكا يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل أكا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أكا رب إني مغلوبا فانتصر مغلوبا فانتصر رب إني مغلوبا فانتصر رب إني مغلوبا فانتصر رب إني مغلوبا فانتصر رب إني يا مفرج المحزونين يا مفرج المحزونين يا مفرج المحزونين يا مفرج المحزونين يا أكا تيسرا كلمة بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أكا يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحيم رب إني مغلوبا فانتصر رب إني مغلوبا فانتصر اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني
حقہ درو شریف صلی اللہ علیہ حبیب محمد والہ وصحابہ مبارک وسلم صلی اللہ علیہ حبیب محمد والہ وصحابہ مبارک وسلم صلی اللہ علیہ حبیب محمد والہ وصحابہ مبارک وسلم صلی اللہ علیہ حبیب محمد والہ وصحابہ مبارک وسلم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یا اللہ بس ختم خن صاحب سرکار مدینہ مدم اتباع محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ وسلم بارگاہ وچ ہدیتاً تحفتاً پیش کرنے قبول فرما. آپ دے تفیل جمیل انبیاء شہداء صالحین نقشبندیہ سروردیہ چشتیہ قادریہ ویسیہ خاندان دے بزرگ رون صاحب چائیں جمیل مومنین جمیل مومنات جمیل مسلمین جمیل مسلمات جو مسلمان مرد عورت جنوں گزرے جو ہیں جو ہون گے جو ہون والے نے سب اندروں انصاف پچا برشہدا اکبر امام حسن امام صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ پیش نے قبول فرما. حضرت غوث علیہ اعظم محبوب سبحانہ کندر نوران شریف قادر جیلانی حسنی والا حسینی رضی اللہ بارگاہ پیش کرنے قبول فرما. حضرت خواجہ خواجگان سلطان الاولیاء خواجہ پی صوفی محمد اسلم صاحب رحمۃ اللہ انصاف پچا. یا اللہ با جتنے حاضرین دے چھوٹے بڑے فوج سب رون صاحب چا تے سارے فوج رون صاحب چا سب نے بخشتا فرما سب جنت اعلی مقام تا فرما. یا اللہ بستی دے لوکاں نے فرما بستی تے حالت رحما اس خانے کی اپنی یاد با فرما حاضرین نیک و جہت منا پوری فرما بیمار کی شفا کل عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ و ذریاتہ اہل بیت اجمعین برحمتہ یا ارحم الراحمین. سجدہ طریقت پیش کرنے سے ملتمس ہوں خلیفہ بجائے صوفی لیاقت صاحب تشریف لا رہے ہیں اور سوکی سجدہ سے پڑھن گے. تسی اکھا بند کر کے دلب دھیان کرو اوپر ساتھ چکو اللہ چاہو خفی ذکر کرو اور سچے سنو.